انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت ويطهركم تطهيرا. وقال الله تبارك وتعالى في مقام اخر: انما المؤمنون اخوه فاصلحوا بين اخويكم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الامين. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اليك وصحبه يا حبيب مولاي. يسلم وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العممي. ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. آغوش مرحمت کا پالا حسن حسن، آغوش مرحمت کا پالا حسن حسن، فتنوں کے دھندلکوں میں اجالا حسن حسن. اللہ رے وہ سخاوت وہ ادائے سروری، اللہ رے وہ سخاوت وہ ادائے سروری، لگتا ہے جرأتوں کا ہمالہ حسن حسن. سینے سے لے کر سر تک وہ عکس مصطفیٰ، سینے سے لے کر سر تک وہ عکس مصطفیٰ، حسن نبی کا کہہ دو حوالہ حسن حسن. اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و عم نوالہ و اتم برہانہ و اعظم شانہ کی حمد و ثنا، اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد، نہایت ہی محتشم سامعین حضرات، آج ہماری گفتگو کا موضوع ہے مسلح امت شہزادہ سرور کونین جگر گوشائے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت سیدنا امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالی عنہ کی شخصیت اور آپ کا سیرت و کردار. میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ حضرت امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالی عنہ کے مزار شریف پر کروڑوں رحمتیں نازل فرمائیں اور ہم سب کو ان کی تعلیمات پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. محتشم سامعین حضرات، رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت اطہار کو رب ذوالجلال نے جو مقام عطا کیا ہے قرآن مجید برہان رشید کی متعدد آیات میں موجود ہے. جس وقت ہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو پڑھتے ہیں تو سینکڑوں احادیث اہل بیت اطہار علیہ مردوان کی شان میں موجود ہے، اور حسنین کریمین سیدنا امام حسن اور سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہما ان کی فضیلت میں مستقل ابواب کتب حدیث میں موجود ہیں. لیکن ہمارے ہاں عمومی طور پر سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا تذکرہ آپ کی سیرت اور شہادت کے جلسے اور آپ کے فضائل و مناقب کا تو ذکر ہوتا ہے، اور آپ ہی کے بڑے بھائی جن کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مستقل عظمتوں کا وارث بنایا، ان کے ذکر کی محافل اور ان کا ختم شریف اور ان کے فضائل و مناقب کے جلوس، ایسی چیزیں دیکھنے میں بہت کم ملتی ہیں. جبکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ دعا کی تھی ہاذان ابنایا، اے اللہ یہ دونوں میرے بیٹے ہیں، فاحبہما تو ان دونوں سے محبت کر، فاحب من یحبہما
اور جو ان دونوں سے محبت کرتا ہے اے اللہ تو اس کو بھی اپنا محبوب بنا لے. فرمایا تھا ہما ریحانتا یا پھر دنیا کہ یہ دونوں میرے پھول ہیں اور دونوں میں سے میری خوشبو آتی ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا خون ہونے کے لحاظ سے جب دونوں شہزادے عظیم نسبت کے حامل ہیں تو ایسا کیوں ہوتا ہے کہ سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ سے بالکل اغماز اور بے رخی کا سلوک کیا جاتا ہے. ہم نے بالخصوص ان کے موضوع پر آج کا جمعہ رکھا. سیر و عالم النبلاء کی روایت کے مطابق آپ کی تاریخ شہادت اور تاریخ وصال ربیع الاول شریف میں ہے. اس سلسلہ میں آپ کی شخصیت, آپ کے کردار اور آپ کی تعلیمات کو اجاگر کرنا یہ بھی ہم پر لازم ہے. یہ ایک فرقے کا بغض تھا کہ انہوں نے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کو ناراض ہو کے آپ سے آپ کا ذکر مٹانے کے لیے آپ کا تذکرہ چھوڑ دیا. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ سے جعلی محبت کا اظہار کرتے ہوئے ان کا ذکر شروع کیا اور اس کے اثرات کے لحاظ سے اعمال سنت کے اندر بھی حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی یاد میں تو بہت سے جلسے کیے جاتے ہیں اور حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کا ذکر بھلا دیا جاتا ہے. حالانکہ اگر سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی رگوں میں شیر بطول تھا اور وہ جرأتوں کے امین تھے تو حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی رگوں میں بھی وہی شیر بطول رضی اللہ تعالی عنہ موجود تھا. اگر خون رسول کی وجہ سے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ زمانے کی ایک منفرد شخصیت ہے تو خون رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہونے کی وجہ سے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کا مقام و مرتبہ بھی بلند و بالا ہے. میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہمیں ان دونوں شہزادگان کی عظمت کو آگے بیان کرنے اور ان کے پیغام کو پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے. محتشم سامی حضرات, رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیٹی سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ہاں سب سے پہلے جس فرزند نے آنکھ کھولی وہ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ ہے. ہجرت کا تیسرا سال تھا اور اصح روایات کے مطابق شعبان کا مہینہ تھا اور بعض روایات میں رمضان کا مہینہ تھا کہ سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ پیدا ہوئے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میرا یہ ارادہ تھا کیونکہ کنت احب الحرب, میری جنگ سے بڑی محبت تھی اور جنگیں لڑنے کا بڑا شوق تھا, اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے جہاد کرتا تھا, تو میرے دل میں یہ تھا کہ جب میرے ہاں بیٹا پیدا ہوگا تو میں اس کا نام حرب رکھوں گا, حرب جس کا معنی ہی جنگ ہوتا ہے. تو کہتے ہیں میرا یہ ارادہ تھا لیکن رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور فرمایا میں نے اپنے بیٹے کا نام حسن رکھ دیا ہے. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی چاہت کے مطابق حضرت سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کا نام تجویز کیا گیا. اور کس حد تک رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کی مشابہت تھی, حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کانا اشبہ الناس برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من الصدر الى الرأس, سینے سے لے کر سر تک یہ حصہ جو حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تھا یہ تمام لوگوں میں سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زیادہ قریب تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سینہ جس طرح کا تھا حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سینے کی ساخت بھی اسی طرح کی تھی اور گردن مبارک اور چہرے کے خد و خال کے لحاظ سے حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اور کسی انسان کو بھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے اتنی مشابہت حاصل نہیں ہے جتنی مشابہت اللہ تعالیٰ نے حضرت امام حسن کو عطا فرمائی ہے. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سینے سے لے کر نیچے قدموں تک ان کو مشابہت نبوی حاصل تھی اور امام حسن جو ہے ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے خصوصی حسن کا منظر عطا فرما رکھا تھا. یہاں تک کہ ایک دن نماز عصر کے بعد سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں مسجد نبوی شریف کے باہر کھڑے تھے کہ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لے آئے. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو اٹھا کے اپنی گردن پہ بٹھا لیا. زہبی نے سیر عالم النبلاء میں لکھا ہے یہ بٹھا کے کہتے ہیں واللہ شبیہم بالنبی
لیس شبیہم بعلی، یہ وہ ہیں کہ جو اپنے باپ علی کے اتنے مشابہ نہیں جتنی مشابہت ان کو اللہ نے نبی علیہ السلام کی عطا فرمائی ہے۔ وکان علی یتبسم، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بات سن رہے تھے اور تبسم فرما رہے تھے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کیسے واضح طور پر مشابہت محبوب علیہ السلام کی عطا فرمائی ہے۔ ان کا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صرف خلقت کے لحاظ سے مشابہت نہیں تھی، صرف وہ خون کا ہی رشتہ نہیں تھا، سیرت و کردار کے لحاظ سے، تعلیمات اور گفتار کے لحاظ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر جہت سے ان کو نواز رکھا تھا۔ یہی وجہ ہے جب سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے مرض کے آخری ایام میں آپ کے پاس پہنچی، البدایہ والنہایہ میں اور طبقات ابن سعد وغیرہ میں یہ بات موجود ہے، کہتی ہیں ہاذان ابناک ورثھما شیئا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دونوں آپ کے شہزادے ہیں، ان دونوں کو کچھ ورثہ عطا فرما دو۔ نسبت اور خون کا جو ورثہ تھا، عظمتیں بے شمار مل چکی تھیں، لیکن سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے جب پھر یہ سوال کیا تو میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا اما حسن فالہ ہیبتی و سقددی واما حسین فالہ جرأتی و جودی، اے فاطمہ میں ان دونوں صاحبزادوں کو دو دو چیزوں کا ورثہ دے رہا ہوں، میں نے اپنے حسن کو اپنی سرداری کا ورثہ دے دیا اور اپنے روب کا ورثہ دے دیا، اور میں نے حسین کو اپنی سخاوت اور اپنی جرأت کا ورثہ عطا کر دیا۔ اما حسن فالہ ہیبتی و سقددی، میری ہیبت اتنی ہے، فرمایا بخاری شریف میں ہے، نصرت بالروب مسیرۃ شہر، اللہ نے مجھے ایسا روب دیا ہے کہ ایک مہینے کے سفر پر دور بیٹھے ہوئے میرے دشمن یوں مجھ سے کانپتے ہیں جس طرح کہ ان کی گردن میری تلوار کے نیچے ہو اور وہ ڈر رہے ہو، اللہ نے ایسا روب مجھے عطا کیا ہے۔ اے فاطمہ میں نے اپنی ہیبت اور روب کا ورثہ اپنے حسن کو دے دیا، وہ سقددی اور سیادت کا ورثہ، میں سید العالمین ہوں، سارے جہانوں کا سردار ہوں، میں نے اپنی سیادت کی بھیک اپنے حسن کو عطا فرما دی ہے۔ اس واسطے بالخصوص علیحدہ کر کے جب ان کے بارے میں لفظ سید بولا، ایک تو وہ لفظ سید کا اطلاق تھا جو چاہے ترمذی میں ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رات کا وقت ہے، تشریف فرما ہے، حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی بیٹھے ہوئے ہیں، ایک اجنبی شخص آ گیا، بات کرنے کے بعد چلا گیا، پوچھا حذیفہ یہ جانتے ہو یہ کون ہے؟ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اللہ و رسول عالم، خالق کائنات جانتا ہے یا آپ جانتے ہیں، مجھے کیا خبر یہ کون تھا؟ فرمایا مالکن لم ینزل الی الارض قط قبل ہذہ اللیلہ، یہ ایک فرشتہ تھا اور اس کا ریکارڈ یہ ہے، یہ اس سے پہلے آج تک زمین پہ نہیں اترا تھا، آج پہلی بار زمین پہ اترا ہے، کیوں آیا ہے؟ فرما استأذن ربہ ان یسلم علی و یبشرنی، اس نے پہلی بار آ کے دو کام کیے ہیں، ایک تو رب سے اس نے اجازت مانگی کہ یہاں آ کے مجھے سلام کہنا چاہتا تھا، اگرچہ جہاں جہاں فرشتے ہیں مجھے سلام کہتے ہیں، اس کا شوق تھا کہ میں حاضر خدمت ہو کر سلام کہوں، اس نے اجازت مانگی ہے، ایک تو مجھے سلام کہنے کی، اور دوسری یہ مجھے بشارت دینے آیا تھا، ان فاطمہ سیدۃ نساء اہل الجنہ وان الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ، فرمایا یہ پہلی بار جو اترا ہے تو خاص پیغام لے کر آیا ہے، جبریل علیہ السلام تو روز آتے جاتے ہیں لیکن ان کی خصوصیت یہ ہے آج پہلی بار آئے ہیں، مجھے سلام کہہ کے یہ پیغام دے گئے ہیں کہ سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا تمام جنتی عورتوں کی سردار ہیں، اور حضرت حسن حسین رضی اللہ تعالی عنہما تمام جنتی جوانوں کے سردار ہیں۔ محتشم سامع حضرات، یہ سیادت علی الاطلاق جو دنیا میں جوانی میں گئے ان کی سرداری ان کو دے دی گئی ہے، جو دنیا میں بڑے ہو کے فوت ہوئے ان کی سرداری سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس ہے، اگرچہ جنت میں تو سارے ہی جوان ہوں گے مگر وہ میرٹ دنیا کی عمر کے لحاظ سے بنے گا، اور اس میں سیادت جوانوں کی ان شخصیات کو دے دی گئی ہے۔ یہ سید کا اطلاق میرے نبی علیہ السلام دونوں کے بارے میں فرما رہے تھے، فرمایا حضرت امام حسن بھی جنتی جوانوں کے سردار ہیں اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہما بھی جنتی جوانوں کے سردار ہیں۔ لیکن ایک دن منظر بڑا عجیب تھا، صحیح بخاری شریف میں ہے، میرے نبی علیہ السلام منبر پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنے ساتھ یوں منبر پہ بٹھایا ہوا ہے، اس وقت پر حضرت ابو بکرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں
رہی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے اپنی آنکھوں سے یہ منظر دیکھا ہے کہ نبی علیہ السلام ایک نگاہ حضرت حسن کی طرف کرتے تھے اور ایک مجمع عام کی طرف کرتے تھے، لوگوں کے سامنے اپنی شہزادے کو بٹھا کے فرما رہے تھے ان ابنی ہاذا سید، میرا یہ بیٹا سردار بیٹا ہے، یہ قائد بیٹا ہے، میرا یہ سید بیٹا ہے، لعل اللہ ان یصلح به بین فئتین من المسلمین، مجھے اس کی امید ہے کہ جب میری امت میں فتنے برپا ہو جائیں گے میرا یہ بیٹا قائدانہ کردار ادا کرتا ہوا میری امت کو ایک جھنڈے کے نیچے جمع کر دے گا۔ یہ اس وقت کی بات ہے کہ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کو ابھی یعنی اس قدر عمر نہیں تھی کہ آپ کو یہ لفظ یاد ہوں کہ میرے بارے میں نبی علیہ السلام یہ فرما رہے ہیں، یعنی بالکل چھوٹی عمر تھی، کیونکہ میں نے دوسری جگہ پہ یہ پڑھا کہ جس وقت تاریخ دمشق میں لکھا ہوا ہے جب حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے صلح کروا رہے تھے حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور اس وقت کچھ ان کے جو جعلی دوست بنے ہوئے تھے جو حضرت امام حسن کا اپنے آپ کو شیعہ کہلواتے تھے اور وہ روک رہے تھے، رکاوٹیں ڈال رہے تھے، تو حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس وقت خطبے میں یہ حدیث پڑھی اور حوالہ حضرت ابو بکرہ کا دیا، پر میں نے حضرت ابو بکرہ سے سنا ہے کہ وہ فرماتے ہیں کہ حسن تم اپنے نبی علیہ السلام کے نانا جی کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے اور سرکار یہ فرما رہے تھے ان ابنی ہذا سید، میرا یہ سید بیٹا ہے، یہ میری امت میں صلح کروائے گا، اس واسطے لوگوں مجھے اس کام سے نہ روکو، میری یہ ڈیوٹی میرے نانا جی نے لگا رکھی ہے۔ اس مقام پر جو آپ نے براہ راست حدیث کو بیان نہیں کیا، حضرت ابو بکرہ کے حوالے سے بیان کیا، تو لگتا ہے کہ جب سرکار صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرما رہے تھے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر مبارک بالکل چھوٹی تھی، یہاں تک کہ ابھی پوری طرح ہوش نہیں سنبھالا تھا، حضرت ابو بکرہ نے جو سنا ان کو سنا دیا ہے اور انہوں نے مجمع عام میں بتا دیا ہے، لوگوں یہ میری ڈیوٹی ہے، مجھے تو سیادت ہی سرداری ہی اس بات کی دی گئی ہے کہ جب اختلاف ہو جائے گا میں اپنی طرف سے اتنا بڑا حوصلہ رکھتے ہوئے لاکھوں میل کی حکومت دے کر پوری امت کے اندر سلو کا جھنڈا بلند کر دوں گا۔ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ علی الاطلاق جو سیادت کا لفظ بولا اور انفرادیت کے ساتھ مجمع عام میں سارے صحابہ کے سامنے بیان کر دیا، یہ آپ کی شخصیت کو بھی ظاہر کرتا ہے، آپ کی عظمت کو بھی ظاہر کرتا ہے، اور آپ کے کردار کو جو ابھی میں بعد عرض کرنے والا ہوں، جو کہ پوری امت میں ایک منفرد کردار ہے جو صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حصے میں رکھا ہے، ان ساری باتوں کو یہ حدیث بیان کر رہی ہے جس کو حدیث کی سینکڑوں کتابوں کے اندر بیان کیا گیا ہے۔ ان سے جب پوچھا گیا اے حضرت حسن تمہارے حافظے کی ابتدا کہاں سے، جہاں سے تمہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی پہلی باتیں یاد ہو، کون سی وہ پہلی بات ہے جو تمہیں یاد ہو، ما ذکرت من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کون سی حدیث تم نے سب سے پہلے کون سی بات دیکھی اور اس کو محفوظ کر لیا؟ کہنے لگے کہ مجھے سب سے پہلے جو بات یاد ہے، حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے ایک کھجور اٹھا کے اپنے منہ میں ڈال لی تھی، مجھے آج تک یاد ہے، نازا آہا میں نے اخذ تو تمرا تم من التمر، ایک کھجور میں نے اٹھائی، ببدا تو حافی فمی، اسے اپنے منہ میں رکھا، نازا آہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بے لعابہا، میرے محبوب علیہ السلام نے، میرے نانا جی نے میرا منہ کھول کے اپنی انگلیوں سے کھجور لعاب سمیت پکڑ کے ان کھجوروں میں رکھ دی اور فرما حسن تم جانتے نہیں ہو، انا آلہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم لا تحل لنا الصدقہ، ہم وہ آل ہیں جن کے لیے صدقہ کھانا حلال نہیں ہے، یہ کھجوریں جو پڑی تھیں صدقے کی پڑی ہے، اس واسطے ان کا کھانا تمہارے لیے جائز نہیں ہے۔ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ نے کہتے ہیں یہ وہ سب سے پہلی بات ہے جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے میں نے یاد کر رکھی ہے۔ سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو پیار ہے اور آپ کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو انس ہے، اس کی گواہی حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ دیتے ہیں، کہنے لگے رہی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یمس لسانہ اور شفتی ہے، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے مقدس ہونٹوں سے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبان چوس رہے تھے، اور میں نے خود رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنے مقدس ہونٹوں سے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہونٹ چوس رہے تھے، تو امام حضرت امیر معاویہ کہتے ہیں لن یعذب اللہ شفتا
یمسہما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہتے ہیں میرا یہ عقیدہ ہے جس زبان سے نبی علیہ السلام کی زبان لگ گئی اور جن ہونٹوں سے نبی علیہ السلام کی ہونٹ لگ گئے، کبھی جہنم کی آگ ان ہونٹوں کے قریب نہیں جا سکتی اور اس زبان کے قریب نہیں جا سکتی، اس واسطے کہ نبی علیہ السلام نے اس چہرے کو عظمتیں عطا فرما دی ہیں۔ محتشم سامین حضرات، یہ ایک عظمت اتنی نرالی ہے۔ عمومی طور پر ہم نے 12 لوگوں سے یہ سنا، مگر یہ حوالہ نہیں ملتا تھا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کس موقع پر نماز لمبی کر دی اور اتنا سجدہ طویل کر دیا۔ یہ بعض واعظین بیان کرتے رہتے تھے۔ مسند امام احمد بن حنبل میں مجھے یہ حدیث ملی کہ جس میں حضرت شداد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کی روایت کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آئے، وَهُوَ حَامِلٌ حَسَنًا اَوْ حُسَيْنًا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو آپ نے حضرت امام حسن یا حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں میں سے ایک کو اٹھایا ہوا تھا، او کا لفظ راوی نے بول دیا، لیکن دوسرے مقام پر مجمع الزوائد کے اندر ابن حجر نے واضح طور پر حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام لکھا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اٹھا رکھا تھا۔ لیکن تمام روایات کی تطبیق یوں بھی ہو سکتی ہے کہ ایک وقت تھا حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اٹھا رکھا تھا اور ایک وقت تھا کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اٹھا رکھا تھا۔ آگے کیا ہوا؟ حضرت شداد کہتے ہیں نماز کا وقت تھا، وہ شہزادے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو زمین پہ اتارا، کبرا، نماز میں کھڑے ہو گئے، جماعت شروع ہو گئی، تکبیر تحریمہ سے نماز کا آغاز کر لیا۔ جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں تشریف لے گئے تو حضرت شداد کہتے ہیں اتنا طویل سجدہ ہو گیا کہ فرفع تو راسی، میں نے اپنا سر اٹھایا، اذن السبی علی ظہرہ، میں نے دیکھا وہی شہزادے جن کو نبی علیہ السلام اٹھا کے لائے تھے وہی آپ کی پیٹھ پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سر سجدے میں رکھا ہوا ہے۔ مسند امام احمد کی حدیث پر جو فن حدیث کے ماہرین ہیں آئمہ، انہوں نے سند کے لحاظ سے بھی اس کو صحیح قرار دیا ہے کہ جس وقت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیرا تو پوچھا گیا، اتل تسجدہ تھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سجدہ بڑا لمبا فرما دیا تھا، وجہ کیا ہے؟ فرما، ارتحلنی ابنی، میرا بیٹا مجھ پہ سوار ہو گیا تھا، میرا شہزادہ میری پیٹھ پہ بیٹھ گیا تھا، اکرہو انعجلہ حتی یقضی حاجتہ، میں نے یہ ناپسند سمجھا کہ میں ان کو جلدی میں ڈالوں اور ان کو نیچے اتاروں، میری یہ مرضی تھی جب وہ خود اتریں گے پھر میں سر کو اٹھاؤں گا، لہٰذا میں نے اس بنیاد کو سر سجدہ لمبا کیا ہے، جب وہ اپنی چاہت سے نیچے اترے ہیں پھر میں نے سر اللہ کے دربار سے اٹھایا ہے۔ کتنا بڑا مقام ہے ان شخصیات کا، دونوں شہزادے کتنی عظمت کے حامل ہیں، رب ذوالجلال کی بارگاہ میں سجدہ ہو رہا ہے، سجدے کے بعد قیام کی باری ہے، سجدے کے بعد دوسرے سجدے کی باری ہے، سجدے سے بعد نئی رکعت کی باری ہے، اللہ کی بندگی ہے، لیکن ان کا مقام اللہ کے ہاں کتنا بلند ہے، ان کو مرتبہ کتنا اونچا دے دیا گیا ہے، رب ذوالجلال کی بارگاہ میں ان کو محبوب علیہ السلام نے یوں پیش کیا ہے، انی احبہما فاحبہما، اے اللہ جب یہ میرے محبوب ہیں تو تیرے بھی محبوب ہونے چاہیے، واحب من یحبہما، اور جو ان سے پیار کرتے ہیں وہ بھی تیرے محبوب ہونے چاہیے۔ ایسا منفرد مقام تھا اللہ کے دربار میں، دنیا کے اور کسی تاجور کے شہزادے کی کیا مجال، اگر ایک لمحہ اس کی وجہ سے نماز لیٹ ہوگی فوراً نماز باطل ہو جائے گی، ان کے لیے سجدہ لمبا کیا جا رہا تھا، ہر لمحہ نمازیوں کو عظمت ملتی جا رہی تھی۔ محتشم سامعین حضرات، سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ، رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے ان کو کتنی عظمت ملی ہے۔ ایک دن یزید حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ سے مفاخرت کرنے لگا، اپنی بڑائی کو ظاہر کرنے لگا، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے سن لیا۔ اس کو بھی تاریخ دمشق میں ابن اساکر نے لکھا ہے اور دیگر ماخذ میں بھی یہ بات موجود ہے، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ نے سنا تو فرما، فاخرت الحسن، اے یزید تو حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ سے مقابلہ کرتا ہے، تظن امہ کا مثل امہ و جدہ کا مثل جدہ ہی، تظن امہ کا مثل امہ ہی و جدہ کا مثل جدہ ہی، اے یزید یہ تو بتا مجھ کو کہ تو حضرت حسن سے مقابلہ کرتا ہے، کیا تیری ماں ان کی والدہ محترمہ کا مقابلہ کر سکتی ہے؟ کیا تیرا نانا ان کی عظیم نانا کے مقابلے میں آ سکتا ہے؟ جب رب ذوالجلال نے ان کو ایسی عظمت عطا کی ہے،
ان کی ماں جیسی کسی کی ماں نہیں ہے اور ان کے نانا جان جو ہے ان جیسا مرتبہ دنیا میں کسی کو ملا نہیں ہے, تو پھر ماننا پڑے گا اللہ تبارک و تعالی نے انہیں ہر جہت میں عظمتیں عطا فرمائی ہے. محتشم سامی حضرات, سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ آخری ایام میں ایک دن بڑی حسرت سے گفتگو کرنے لگے, کہتے ہیں کہ مجھے اللہ نے اتنا نوازا ہے کہ شاید بہت کم لوگوں کو یہ حصہ ملا ہو, کیونکہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے گھٹی اپنے لعاب سے دی تھی اور دعا کی تھی اللہم علمہ الحکمہ وفقہ فی الدین, ان کو قرآن کی سمجھ دے دے, دین کا ان کو شعور دے دے, وہ ابن عباس جنہوں نے صحابہ سے اتنا پڑھا, یہاں تک کہ جس وقت عشرہ مبشرہ کی میٹنگ ہوتی تھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو بڑے صحابہ سے بھی آگے بٹھا لیتے تھے. عمر صرف 15-16 سال تھی اور حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وصال کے بعد دور فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں 18-19 سال تک پہنچے ہوئے ہیں, لیکن حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب شورا کی میٹنگ میں آگے بیٹھے ہوئے تھے تو انہوں نے اعتراض کر دیا, اے عمر دیکھو تو صحیح, ان جتنے تمہارے پوتے بھی ہیں ان کو ہمارے آگے بٹھا دیتے ہو. تو فرمایا ان لہ قلبا اقول ولسانا سرول, فرمایا اور کوئی وجہ نہیں ہے, ایک تو جو نسبت ان کو میرے نبی علیہ السلام سے ہے وہ ایک منفرد نسبت ہے, یہ محبوب علیہ السلام کے چچا زاد بھائی ہیں, اور دوسرا ان کا علم میں وہ مقام ہے جو عام لوگوں کو پتا نہیں ہوتا, وہ اس چھوٹے صحابی کے علم سے باتیں مل جاتی ہیں. اور پھر سوال کیا اذا جاء نصر اللہ والفتح, سارے لوگ خاموش رہے, کسی نے کچھ بتایا کسی نے کچھ بتایا, یہ ابن عباس تھے نبی علیہ السلام کے وصال کا ذکر اللہ کر رہا ہے. عمر کہنے لگے ہاں یہی ہے جس کو میں بھی جانتا ہوں کہ یہاں پر محبوب علیہ السلام کے دنیا سے جانے کا ذکر اس آیت میں اللہ نے کر دیا, اب اللہ کی مدد آ گئی اور دو لوگ فوج در فوج اسلام میں داخل ہو گئے, وہ ابن عباس جن کا اتنا اونچا مرتبہ تھا. کہتے ہیں میرے شباب میں جو چیزیں مجھ سے رہ گئیں اور آج تک جن کے بارے میں مجھے افسوس ہوتا ہے, ان میں سے ایک یہ ہے, حج حسن بن علی ماشیا 25 حجتن, حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پیدل چل کے 25 حج کیے اور میں پیدل چل کے اتنے حج نہیں کر سکا, مجھے آج یہ افسوس باقی رہ گیا, اب بوڑھا ہو گیا ہوں اور چل نہیں سکتا, کاش کے شباب کے اندر میں بھی یہ کوشش کر لیتا کہ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کتنا شوق ہے بندگی کا اور کتنا ذوق ہے عبادت کا کہ پیدل چل کر مدینہ شریف سے مکہ شریف پہنچے ہیں اور 25 حج ادا کر لیے. دیکھو آج کا وہ سفر اتنی تیز رفتار گاڑیاں ہیں, پھر بھی حاجیوں پر وہ مرحلہ بڑا مشکل ہوتا ہے جس وقت مکہ شریف سے مدینہ شریف جاتے وقت سفر کی سہولتیں اتنی سہولتوں کے باوجود جب سامنے آتی ہیں تو بہت سے لوگوں کی یہ زبانیں کھل جاتی ہیں کہ یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے, تصور تو کرو وہ گلشن رسالت کی کلی کتنا نازک بدن تھا لیکن اللہ نے کتنا شوق بندگی دیا تھا اور کس قدر محنت اور مشقت کی ہے. مدینہ شریف سے نکلتے ہیں مکہ شریف پہنچتے ہیں, 25 حج انہوں نے سواری پر نہیں آتے وقت بھی پیدل آئے ہیں اور مدینہ شریف جاتے وقت بھی پیدل چل کے پہنچے ہیں. اگر چاہتے تو لوگ ان کو وہاں کندھوں سے اٹھاتے اور مکہ شریف لے کے اتار دیتے, یہاں سے اٹھاتے مدینہ شریف جا کے اتارتے, لیکن پھر بھی یہ شوق بندگی تھا کہ اس دہلیز پر میں پہنچوں گا اور چل کے پہنچوں گا. اور اتنا بڑا مقام اور سیرت ہے ان کی, اتنی بڑی ان کی عبادت ہے کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما جیسے لوگ یہ حسرت کر رہے ہیں کہ کاش کہ مجھے بھی یہ شان ملتی اور میں بھی ان کی طرح پیدل چل کے اللہ کے گھر کا حج کرتا رہتا. اس کے ساتھ ہی حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے یہ بات بیان کی, کہنے لگے کہ 3 مرتبہ ایسا ہوا, 3 مرتبہ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو کچھ گھر میں تھا سب کچھ اللہ کے راستے میں دیا, یعنی یہاں تک کہ کہنے لگے موزے اور جوتا دو چیزیں تھیں, جوتے رکھ لیے موزے بھی دے دیے, اور گھر میں جو کچھ تھا چٹائی تھی لوٹا تھا کھجوریں تھی چکی تھی جو کچھ تھا جتنا تھا اور بہت کچھ تھا, 3 بار انہوں نے مکمل طور پر اپنے گھر کا صفایا کیا ہے, اللہ کے راستے میں سب کچھ قربان کر دیا ہے. اور سخاوت کا انداز یہ تھا, ابو ہارون کہتے ہیں ہم حج پر گئے تھے مدینہ شریف سے ہمارا گزر ہو رہا تھا تو ہم نے کہا حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مل لیتے ہیں, ہم نے ملاقات کی اور بتا دیا کہ دور سفر سے آئے ہیں اور حج پر جا رہے ہیں اور یہ ہم آپ سے ملاقات کے لیے آئے تھے. کہتے ہیں جب ہم ملاقات کر کے باہر نکلے تو آپ نے اپنے خادم کو ہر ایک کے لیے ہم میں سے ہر ایک کے لیے 400 درہم کا تحفہ دے کر بھیجا,
جب وہ تحفہ آ گیا ہم واپس لوٹ کے آ گئے. ہم نے کہا امام حسن ہم تو ٹھیک ٹھاک مالدار لوگ ہیں, ہمیں کوئی بھوک نہیں ہے اور ہمارے پاس سفر کی مشقت نہیں, ہمارے پاس کافی سرمایہ ہے اور کھانے پینے کا کوئی مسئلہ نہیں ہے, اس واسطے یہ پیسے واپس لے لو. حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ یہ تو میں نے تمہیں مالدار ہونے کی وجہ سے دیے ہیں, اگر تم فقیر ہوتے تو پھر ہماری عطا کا عالم اور ہوتا, یہ میں واپس نہیں لوں گا, یہ تم اپنے ساتھ لے جاؤ. اور میں اس واسطے تمہیں دے رہا ہوں کہ جب عرفات کا دن آتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ یباہی بہل عرفہ عرفات والوں پہ فخر کرتا ہے. میں یہ چاہتا ہوں جن پہ اللہ فخر کر رہا ہو ان لوگوں کے پاس میرا دیا ہوا بھی کچھ موجود ہو. حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سخا کا عالم یہ ہے, جس وقت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہو گئے, آپ منصب خلافت پہ جلوگر ہوئے, آپ کی بیعت کر لی گئی. جب گھر میں آئے تو آپ کی وہ زوجہ جس کو خثعمیہ کہا جاتا تھا, بہکین سنن کبری میں اس کو روایت کیا ہے, اس نے یہ کہہ دیا لتحنیک الخلافہ, اے حسن تجھے خلافت مبارک ہو. جب زوجہ کی زبان سے یہ لفظ نکلے تو حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا تم نے میرے ابا جی کی شہادت پر خوشی کا اظہار کیا ہے, تم مجھے مبارکباد خلافت کی دے رہی ہو, یہ خلافت تب ملی مجھ کو میرے ابا جی شہید ہوئے تو تم ان کی شہادت پر خوشی کا اظہار کر رہی ہو. انت طالق ثلاثا, میں تجھے تین طلاقیں دے کے فارغ کرتا ہوں. حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ لفظ بولے تو وہ زوجہ کہنے لگی ما کنت اردت ھذا, میرا یہ تو خیال ہی نہیں تھا کہ میں ان کی شہادت پر خوشی کر رہی ہوں, میں نے تو یہ دیکھا کہ تم مسند خلافت پہ بیٹھ گئے ہو تو میں نے صرف اس کے پیش نظر یہ بول دیا ہے, ہرگز میرا یہ ارادہ نہیں تھا. حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا تمہارا ٹھیک ہے یہ ارادہ نہیں ہوگا, مگر جب میں نے کہا ہے کہ تجھے تین طلاقیں ہیں تو میرا ارادہ تین ہی کا ہے, لہٰذا میں نے اب تمہیں ہمیشہ کے لیے فارغ کر دیا ہے. یہاں سے یہ بات بھی سامنے آتی ہے کہ وہ قوم جن کے نزدیک آج اگر ہزار طلاقیں بھی دے دی جائیں وہ کہتے ہیں وہ تو واقعی نہیں ہوتی, واقعی ایک ہوتی ہے, کتنی دور سوچ ہے ان کی. حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فقاہت سے امام حسن نے واضح کہہ دیا, فرمایا میں نے تین کا لفظ بول دیا ہے, اگرچہ ایک بار ہی بولا ہے, تین کا لفظ میں نے بولا ہے, لہذا تمہیں تین طلاقیں ہو گئی ہیں, اب تم میری بیوی نہیں بن سکتی, تم مجھ سے فارغ ہو, تم چلی جاؤ, تین طلاقیں دے دیں. یہ لوگ جو اتنی صدیوں میں بعد آئے یہ دین کو زیادہ سمجھتے ہیں, جو نبوت کی آگوش میں بیٹھے رہے وہ زیادہ سمجھتے ہیں. حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مسئلہ تو ایک دوسری قسم کا تھا, لیکن ضمناً ہمیں فقاہت کی جو بات سامنے آ گئی اس کو واضح کر دیا, فرمایا یہ تین ہیں, تین بولی جائیں تین ہی ہوتی ہے. یہ کیسا ہے عاقل بالغ مرد بولے ویسے عام سی بات میں کہے کہ میں نے 3000 تورا دینا ہے, تو یوں بولنے سے تین ہی لازم ہو جاتا ہے, وہاں تو کوئی نہیں کہتا کہ تین کی جگہ ایک لازم ہوگا, یا یہ کہہ کہ میں نے 1000 اور 1000 اور 1000 دینا ہے تو تین ہی سمجھا جاتا ہے, ایک نہیں سمجھا جاتا. تو یہ طلاق تو کہیں مال کے عقد سے بہت بڑا معاملہ ہے, لہذا اس کو مذاق نہیں سمجھا جائے گا. جب تین کے لفظ نکلتے جائیں گے تین ہی شمار ہوگی. حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ کہا اور کہیں اختلاف کا کوئی تصور ہی نہیں تھا کہ ان کے تین نہ سمجھتا. آپ نے اس اپنی اہلیہ کی اس محبت پر جو وہ رو رہی تھی کیا کیا, فرمایا تم میرے گھر سے چلی جاؤ, ارسل الیہ 20000 درہم, آپ نے ہمدردی کے پیش نظر 20000 درہم اپنی اس ماضی سابقہ زوجہ کی طرف بھیج دیے. فرمایا طلاق تو تجھے ہو گئی ہے لیکن, اور یہ شریعت میں ہے بھی نہیں کہ جب کسی کو تین طلاقیں دی جائیں ساتھ اس کو پیسے بھی دیے جائیں, لیکن میں چونکہ حسن ہوں اور میں میرے دل میں سخاوت کا جو وصف ہے وہ ہم لوگوں سے بڑھ کر ہے, لہذا شریعت پہ عمل ہوگا کہ تمہارا میرا تعلق ختم ہو چکا ہے, لیکن میں تمہیں اپنی طرف سے 20000 درہم کا تحفہ بھیج رہا ہوں. حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ تحفہ جب پہنچا تو وہ زوجہ کہنے لگی متاع قلیل من حبیب مفارقی, اے حسن یہ تمہارا تحفہ آج کے اس ماحول میں تو بہت بڑا تحفہ ہے, جب لوگوں کو 4 درہم نہ ملتے ہوں تو 20 درہم بھیج دیے جائیں, لیکن میرے حسن یہ تمہاری زوجہ ہونے کے مقابلے میں یہ 20000 درہم کیا حیثیت رکھتے ہیں. وہ شان جب میری تھی کہ میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھرانے کی طرف منسوب تھی اور میں خاندان نبوت کے اندر لگی ہوئی تھی, اور حضرت حسن میں تمہاری منکوہ تھی, میں اس رقم کو حبیب مفارق کے مقابلے میں
تمہاری فرقت کے مقابلے میں بہت تھوڑا سمجھتی ہوں، جو تمہارے پاس ہوتے ہوئے مجھے شان مل گئی تھی، 20,000 درہم اس کے مقابلے میں کوئی حیثیت بھی نہیں رکھتے۔ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کا کردار ہر جہت میں ایک منفرد کردار ہے، لیکن سب سے بڑا کردار ان کا جو امت کے سامنے موجود ہے وہ یہی ہے کہ جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کے سامنے برملا کہہ دیا تھا، ان ابنی ہذا سید، میرا یہ بیٹا سید ہے، لعل اللہ ان یصلح بی بین الفئتین من المسلمین، فرمایا میرا یہ بیٹا مسلمانوں کی دو جماعتوں کے درمیان صلح کروا دے گا۔ لہذا کیا ہوا، جس وقت حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ مسند خلافت پہ بیٹھے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ نبوت، علم غیب کی کس نے آپ سن رہے ہیں، تو یہاں پر بھی محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے خبر دے دی، اگر یہی پتہ نہ ہوتا کہ حسن تو میری زندگی میں ہی فوت ہو جائیں گے، یا میری زندگی کے بعد دورے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں فوت ہو جائیں گے، یا دورے فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں فوت ہو جائیں گے، پتا تھا کہ اللہ ان کو زندگی لمبی دے گا، یہاں تک کہ جس وقت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ میری امت کے کچھ عظیم لوگوں کا جھگڑا ہو جائے گا، اس وقت جب خلیج پوری طرح وسیع ہو چکی ہوگی اختلافات کی، اس کے بعد اس بڑی خلیج کے دونوں کناروں کو جو آپس میں ملا دے گا، اس کو امت امام حسن مجتبیٰ کہے گی۔ کیا ہوا، تاریخ دمشق میں ہے کہ جس وقت حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لوگوں نے بیعت کر لی، بالخصوص اس وقت عراق میں تھے، اہل عراق نے بیعت کر لی، اور ان کی اکثریت اس وقت اپنے آپ کو یہ کہہ رہی تھی کہ نحن شیعتکم، ہم تمہارے شیعہ ہیں، اور کہنے لگے آگے بڑھو اب حضرت امیر معاویہ کی طرف، اور ان کے ساتھ جا کے پورے اپنے حساب مکمل کرو۔ جب ان لوگوں نے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ ترغیب دی کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں اور پورا عالم اسلام اس کی قیادت تمہارے پاس ہے، چلو حضرت امیر معاویہ سے چل کے جنگ کرو، حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سیاست اور تدبیر میں معاملہ دیکھیے، آپ نے پہلے ایک 12,000 کا لشکر بھیجا ہوا تھا جس کی کمان قیس بن سعد کے پاس تھی، حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابھی عراق سے آگے چلنے چاہتے تھے، یہ خبر پہنچ گئی کہ قیس بن سعد کو شہید کر دیا گیا ہے۔ اس خبر کے ساتھ کیا ہوا، جو لوگ اپنے چہروں پر دوستی کے نقاب ڈالے ہوئے تھے ان کی دشمنی ظاہر ہو گئی، واضح طور پر صرف ہماری کتابوں میں نہیں ان لوگوں کی کتابوں میں بھی لکھا ہوا ہے کہ حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خیمے پر انہی لوگوں نے حملہ کر دیا جو کہہ رہے تھے چلو امیر معاویہ سے جا کے جنگ کرو اور ان سے حساب لو، انہوں نے حملہ کیا، یہاں تک کہ وہ مسلح جس پر امام حسن بیٹھے ہوئے تھے وہ بھی کھینچ لیا نیچے سے، حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خنجر مارا، یہاں پیٹھ کے اندر وہ زہر میں بجھایا وہ خنجر تھا، کئی مہینوں تک حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے انہی لوگوں کے ہاتھوں اس مرض میں شکار رہے جو کہتے تھے ہم تمہارے شیعہ ہیں، امام حسن نے واضح کہہ دیا لستم، تم ہمارے شیعہ نہیں ہو، یہ نہیں دوستی ہوتی، کیونکہ لفظ شیعہ ایک جماعت کی حیثیت سے تو بعد میں متعارف ہوا، اس وقت تھا ہم تمہاری پارٹی ہے، ہم تمہارے خادم ہیں، ہم تمہارے غلام ہیں، پر میں یہ غلام ہوتے ہیں، قتلتم ابی بالامس وتفعلون بی الیوم ہکذا، کل تم نے میرے ابا جی کو شہید کیا تھا اور آج تم میرے ساتھ بھی یہ کر رہے ہو، مجھے تم ابھار رہے ہو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ لڑنے کے لیے، پر میں تم مجرم ہو، قتلتم ابی بالامس، کل میرے ابا جی کی شہادت کا خون بھی تمہارے ہاتھوں پہ ٹپتا ہے اور آج تم نے مجھے خنجر مارا، فرمایا تمہیں شرم نہیں آئی، انحنو امراؤکم بعضیاؤکم، ہم تو تمہارے مہمان تھے، ہم تو عرب مدینہ شریف سے تمہارے پاس یہاں آئے تھے عراق میں کوفہ میں، ہم تو تمہارے مہمان تھے اور پھر ہم امیر بھی ہیں اور پھر ہم وہ ہیں، انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت، یہ آیت پڑھ کے آپ نے فرمایا یہ ہماری شان میں اتری ہے، تم ہماری محبت کے نعرے بھی مارتے ہو اور ہمیں خنجر بھی مارتے ہو اور مجھے امیر معاویہ سے لڑانا چاہتے ہو، یہ رجال کشی میں موجود ہے، فرما تم سے 1,000 مرتبہ وہ معاویہ افضل ہے جن کی طرف تم مجھے بڑھا رہے تھے، اسی کے ساتھ پیغام بھیجا اے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، آگے تشریف لے آؤ، میں تمہارے ذمہ خلافت کو سپرد کرنا چاہتا ہوں۔ یہ شواہد ہماری کتب وہ سیر علام النبلاء تاریخ دمشق اور تاریخ تبری اور دیگر کتابوں میں موجود ہے، اور ادھر شیعہ کی رجال کشیش ملا باقر مجلسی کی، اس میں واضح طور پر اس بات کو بیان کر دیا گیا ہے کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خود دعوت بھیج دی حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، اور جب مجمع لگ گیا دونوں کی تقریر ہونے والی تھی، حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا لوگوں سن لو، آج اس روئے زمین پر
میرے اور میرے بھائی کے سوا کوئی بندہ ایسا نہیں کہ جس کے نانا کو اللہ نے نبوت عطا کی ہو. ہم دونوں ہی اس روئے زمین پر منفرد شخصیت کر رکھتے ہیں. با یانا معاویہ تھا, ہم نے امیر معاویہ کے ہاتھ پر بیعت کر لی ہے. صرف اپنی نہیں, حضرت امام حسین کی بھی ساتھ بیعت کی. با یانا معاویہ تھا, ہم نے امیر معاویہ کو اپنا امیر مان لیا ہے. لہذا ہمارا وہی محب ہوگا جو ان کے سامنے آنکھیں جھکا دے گا. ہم نے ان سے معاہدہ کر لیا ہے, انہوں نے ہماری شرائط کو تسلیم کر لیا ہے. با یانا معاویہ تھا, ہم نے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بیعت کر لی. جب کچھ لوگوں نے اعتراض کیا اور لفظ کیا تھے, ہماری کتابوں میں یہ لفظ لکھے ہیں, کہا یا مذل المومنین, اے مومنوں کو ذلیل کرنے والے حسن یہ کیا کر رہے ہو. یا مسودہ وجوہ المومنین, اے مومنوں کے چہرے سیاہ کر دینے والے حسن یہ کیا کر رہے ہو. تم نے کیا کیا, معاویہ سے صلح کر لی ہے. حضرت امام حسن نے کہا بکواس بند کر لو, میں سمجھتا ہوں کہ میں کیا کر رہا ہوں. فرمانے لگے میں اگر چاہوں اس وقت کیا ہے. فرمایا یہ جو پورے عرب کی کھوپڑیاں ہیں یہ میرے ہاتھ میں ہیں. یسالمون من سالمتو, جس سے میں صلح کروں گا اس سے یہ صلح کریں گے, جس سے میں جنگ کروں گا اس سے یہ جنگ کریں گے. میں کوئی ڈرپوک نہیں ہوں, میں کوئی بزدل نہیں ہوں. مجھے آج وہ فرمان میرے سامنے ہے جو نانا جی نے مجھے ممبر پہ بٹھا کے یہ کہا تھا, ان ابنی ہذا سید, میرا یہ سید بیٹا ہے. لا اللہ ان یصلح بھی بین فئتین من المسلمین. فرمایا مجھے نبی علیہ السلام نے یہ ڈیوٹی میری لگا دی تھی کہ میں سلو کرواؤں گا, لہذا میں نے اپنا فرض اس روشنی میں پورا کر دیا ہے. محتشم سامین حضرات, حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ خطبہ جس میں صدی شریف کا حوالہ دیا اور یہ بھی لوگوں کی الجھن دور کر دی. فرمایا بین فئتین من المسلمین, یہ دونوں جو جماعتیں ہیں یہ مسلمانوں کی ہیں. ان میں جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ جن لوگوں کا اختلاف رہا, سید عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یا سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, فرمایا یہ فئتین مسلمین ہیں, ہمارا اور ان کا آپس میں اصول میں کوئی اختلاف ہی نہیں تھا. یہ اجتہادی نوعیت کی بات تھی. اور میں نے خود کہنے لگے اکرہ الفتنہ, میں فتنے کو ناپسند کرتا ہوں, صلح کروانا یہ میری ذمہ داری تھی. میں نے خود اپنی سلطنت کو چھوڑ کے ان کے سپرد کیا ہے. اور کیا انداز تھا, حضرت امیر معاویہ کہتے ہیں حسن کے حوصلے پہ قربان جاؤں, وہ لاکھوں میل کی حکومت جب میرے سپرد کر رہے تھے, کانا یا تبسم, پریشان نظر نہیں آ رہے تھے ہوٹوں پہ, پھر بھی تبسم موجود تھا. اور اس وقت پھر کیا ہوا, حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کو یہ رجال کشی جو ملا باقر مجلس شیعوں کا مجتہد ہے, اس نے ان باتوں کو لکھا کہ شیعوں نے حملہ کیا حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ, اور انہوں نے یہ کہا کل تمہارا باپ کافر ہو گیا تھا, آج تم کافر ہو گئے ہو. جب تمہارے باپ نے امیر معاویہ سے صلح کے لیے لوگوں کو فیصل مانا تو کافر ہو گیا. ہم تو سمجھتے تھے کہ اس کی خلافت اللہ کی طرف سے ہے, جب اللہ کی طرف سے خلیفہ ہو اس کو بندوں سے فیصلے کروانے کی ضرورت کیا ہے. چونکہ تمہارے باپ نے بندوں کو اپنا حکم مانا وہ بھی دین سے خارج ہو گئے, اور اے حسن تم نے معاویہ کو اپنا قائد مان لیا تم بھی دین سے خارج ہو گئے. یہ وہ محبت تھی جنہوں نے اسلام کو رسوا کرنے کی کوشش کی ہے. نعرہ یہ لگا رہے تھے ہم تمہارے شیعہ ہیں, ہم تمہاری پارٹی ہے, لیکن محبت کا تقاضا تو یہ ہے جب قائد کوئی فیصلہ کرتا ہے اس کے عوام کا یہ حق نہیں ہے کہ اس کو مارنا شروع کر دیں. یہاں تو تماچا بر چہرہ امام زدن, یہ لفظ ہے, کہتے امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چہرے پر ان لوگوں نے تماچے مارے اور پاؤں کے نیچے سے مسلح کھینچ لیا اور کہنے لگے حسن تو نے ہمیں ذلیل اور رسوا کر دیا ہے, تو نے کیوں سلو کی ہے. تو یہ ایک وہ فتنہ تھا شروع سے اسلام کے اندر جو پیدا ہو گیا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اہل بیت کی جعلی محبت کے لحاظ سے حضرت امام حسن نے واضح لفظوں میں کہہ دیا, لوگوں یہ ہمارے محب نہیں ہے, یہ ہمیں تو ہر وقت لڑانا چاہتے تھے, ہر وقت ذلیل اور رسوا کرنا چاہتے تھے اور امت کے اندر ہمیشہ خون کی ندیاں بہانا چاہتے تھے. میں نے اپنے نانا جی کی ڈیوٹی کے مطابق آج جھنڈا بلند کر دیا ہے اور امت کو ایک جھنڈے کے نیچے جمع کر دیا ہے. اب ان لوگوں کا تو نقصان ہو گیا, پورا کا پورا ایک سلسلہ جب حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بند کر دیا, ان لوگوں نے حضرت امام حسن سے بدلہ یہ لیا کہ اب تمہارا نام نہیں لیں گے. مجبوری ہے جو اپنے ہاں 12 اماموں میں نام لکھ لیں, ورنہ اگر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے سال میں 1000 مجالس مرکز کی جا سکتی ہے تو کہ امام حسن کے لیے 100 بھی نہیں ہو سکتی. وہ ایسا کیوں انہوں نے کیا, یہ پیچھے وجہ تھی کہ امام حسن نے صلح کیوں کی ہے. ان لوگوں نے اس کے معاذ اللہ پاداش میں امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام لینا چھوڑ دیا. ہمارے لیے دونوں شخصیات برابر ہیں, دونوں عظمتیں ہیں. اگر دل کے دو ٹکڑے کیے جائیں, ایک پہ امام حسن لکھا ہوگا, ایک پہ امام حسین لکھا ہوگا,
دونوں میں خون رسول بھی ہے اور شیر بطول کی چمک بھی دونوں میں موجود ہے، دونوں نبوت کے سائے تلے پروان چڑھے ہیں، اور دونوں ہی وہ ہیں کہ جن کو محبوب علیہ السلام نے بار بار اپنا بیٹا قرار دیا ہے۔ اس آخری لمحے میں یہ بات جاننا بھی لازم ہے، جب حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں با یانا، ہم نے اپنے اختیار سے اور سوچ و بچار سے اور جو ڈیوٹی تھی اس کے مطابق آج میں نے بیعت کی ہے معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی۔ اب کسی کو یہ اختیار نہیں پہنچتا کہ جس شخص کو حضرت امام حسن اپنا قائد بنائے اور دوسرا کوئی ان کی محبت میں ان کے خلاف بولنا شروع کر دے۔ حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما، ان دونوں کی محبت کا تقاضا یہ ہے کہ جن شہزادوں نے جس شخص کو اپنا امیر مانا، اور اگر ان کا ایمان صحیح نہ ہوتا تو پھر تو معاذ اللہ جرم سارا ان کا بن جائے گا جنہوں نے اپنے ہاتھوں سے خلافت ان کے سپرد کر دی۔ جو بندہ فاسق و فاجر ہو، جو بندہ ظالم ہو، معاذ اللہ جو جاہل ہو، جو دین سے خارج ہو، اس کو ساری امت کی چابیاں دے دینا یہ تو پھر دینے والوں کا قصور بن جائے گا۔ ہر چیز ایسا نہیں، ان کا تابناک کردار اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو شاندار صحابیت ہے اس کو پیش نظر رکھتے ہوئے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر اعتماد کیا اور ان کے سپرد یا اپنی خلافت کر کے یہ بات ثابت کر دی۔ لوگ تو چھوٹی سی کاؤنسلر کی سیٹ بھی کسی کو نہیں دیتے، یہ 30 لاکھ مربع میل کی حکومت امام حسن نے جس وقت دے دی تو کتنا جگر تھا، کس قدر حوصلہ تھا اور کس انداز میں فرما دیا، میں نے یہ سب کچھ اللہ کے لیے کر دیا ہے، مجھ سے یہ برداشت نہیں ہوتا کہ ملت میں خون بہتا رہے اور میں حکومت کرتا رہوں، میں اس خون کو ختم کرنے کے لیے اپنی حکومت امیر معاویہ کے سپرد کر رہا ہوں۔ کتنا واضح کردار ہے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کا، اس کردار کو بھی اجاگر کرنے کی ضرورت ہے۔ ان کے نام کی مجالس، ان کے نام کے جلسے، ان کی سیرت و کردار اور ان کی عظمت کو بیان کرنے کے لیے ان کی محافل، یہ بھی ضروری ہے تاکہ دو فتنہ گر لوگ اس وقت حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ سے ناراض ہو کے مار رہے تھے اور آج وہ بدلہ لے رہے ہیں کہ اصل تمہارا کوئی نام نہیں لے گا اور ہم حضرت حسین کا نام لیں گے، یہ ان کی غلط سوچ ہے۔ اور سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کیسے خوش ہوں گی کہ چھوٹے بیٹے کے تذکرے تو ہوتے رہے اور بڑے بیٹے کا کوئی نام ہی لینے والا نہ ہو۔ اور یہ دیکھو من بجا حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کتنی فضیلت ہے، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کوئی تقابل کرنا مقصود نہیں، لیکن یہ تو دیکھو جس کو جتنے لمحے زیادہ میرے نبی علیہ السلام کے قرب میں ملے اتنا ہی عظیم ہو گیا۔ تو حسن جب بڑے ہیں تو ان کو صحابیت میں زیادہ سال ملے ہیں، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے انہوں نے نبی علیہ السلام کی صحبت میں زیادہ وقت گزارا ہے، یہ بات بھی واضح کر رہی ہے لوگوں کی عادت ان کو دی ہے اور دونوں نے اتفاق کے ساتھ فیصلے کیے ہیں، لہذا ہمارے نزدیک دونوں کی شان عظمت بلند و بالا ہے، برابر ہے۔ اپنے اپنے دور میں جو کچھ دونوں نے کیا وہ دونوں کی حیثیت کا تقاضا تھا اور انہوں نے اپنی ڈیوٹی پوری کر دی ہے اور محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی وراثت کا حق ادا کر دیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو سیدنا امام حسن اور سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق دے۔ کچھ لوگ تعجب کر رہے تھے کہ ربیع الاول شریف میں حضرت امام حسن کا یہ ذکر کیسا ہے، یہ تو محرم میں کیا جاتا ہے، تو محرم تو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے اور یہ جو بڑے صاحبزادے ہیں ان کا وصال ربیع الاول شریف میں ہے اور اس لحاظ سے باقاعدہ ان کا ذکر، ان کی شان، اس کی حیثیت ہے اور سب کو خراج تحسین پیش کرنا چاہیے۔ میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہم سب کو قرآن و سنت کا فہم عطا فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔